हेलो नियर्स एंड डियर्स, वेलकम टू लॉ फ्रेंड्स। दोस्तों, आज हम देखेंगे उस केस को जो 3 अप्रैल 2022 पे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सुओ मोटो नोटिस लिया गया था स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली की रूलिंग पर। तो रूलिंग वो कानूनी थी या गैर कानूनी थी, आइन के मुताबिक थी या नहीं, उस हवाले से जो सुओ मोटो नोटिस लिया गया था 184 क्लास 3 आर्टिकल के तहत, जिसमें जो है 5 रुकनी लार्जर बेंच थी, जिसमें चीफ जस्टिस और जस्टिस एजाज हसन, जस्टिस मजहर आलम और जस्टिस जो है वो मुनीब अख्तर, देन जस्टिस जमाल खान मंदोपली, ये 5 जज की लार्जर बेंच थी। असल में ये सुओ मोटो नोटिस दिया गया था, लेकिन उसके बाद जो है पार्टीज और बार काउंसिल की तरफ से जो भी पिटिशंस थी उनको भी शामिल किया गया था इसमें। जो पीपीपी, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल, पीएमएलएन, सिंध हाई कोर्ट बार काउंसिल, उनकी तरफ से ये दी गई थी। तो बाद में उन पिटिशंस को भी उसमें शामिल किया गया था। तो सुओ मोटो पिटिशनर्स वर्सेस जो है वो ये फेडरल गवर्नमेंट, प्रेसिडेंट, स्पीकर एंड सो ऑन, ये सारे शामिल थे और उनके जो है वकला साहिबान ये जिसके नाम दिए गए हैं डिटेल में। तो ये शार्ट आर्डर जिसके हवाले से पाकिस्तान में कई हल्के कोई इसकी मुखालफत कर रहा है, कोई इसकी जो है वो हिमायत कर रहा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की आर्डर पे अवाम कोई भी बंदा उसको क्रिटिसाइज कर सकता है, उसको जो है उसके फेवर में बात कर सकता है, उसके मुखालफत में कर सकता है, ये उसका राइट है, लेकिन इसको मानना पड़ता है। और इस आर्डर के बारे में सुप्रीम कोर्ट के जजेस साहिबान के बकौल वो जो है वो आइन को देखेंगे, वो ये नहीं देखेंगे कि इसका नतीजा क्या होगा या इसके बाद क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। चीफ जस्टिस साहिब के बकौल का हम आइन को देखेंगे कि रूलिंग जो है वो आइन के मुताबिक हुई है या नहीं। तो चीफ जस्टिस के बकौल का हम जो है फॉरेन पॉलिसी में जाना नहीं चाहते, हम ये जस्ट देखेंगे कि जो रूलिंग है वो आइन के मुताबिक है या नहीं। तो गवर्नमेंट की तरफ से जो भी वकला थे उनका ये कहना था कि पार्लियामेंट के मामलात में अदालत मुदाखलत नहीं कर सकती, आइन का आर्टिकल जो है वो 69 वाज़े है। तो सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था कि हमें पार्लियामेंट के मामलात में नहीं पढ़ना और उसकी प्रोसीडिंग्स में भी मुदाखलत नहीं करनी, हमें ये देखना है कि आइन की वायोलेशन हुई है या नहीं। अगर आइन की वायोलेशन होती है तो सुप्रीम कोर्ट कस्टोडियन है आइन का, उसकी जो है वो हिफाजत करेगा। बाकी जो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स हैं, क्योंकि प्रोसीडिंग्स एक अलग बात है, तो ये रूलिंग अदम एतमाद पर जब वोटिंग होनी थी उससे पहले दी गई, तो उसको देखना है। तो ये शार्ट आर्डर है, हम इसको शार्ट आर्डर को भी शार्टली जो मेन चीज़ें हैं वो हम देखते हैं इसको। नंबर 1 पे है जो रूलिंग दी गई 3 अप्रैल 2022 पे, उसकी कोई भी कानूनी हैसियत नहीं है, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। उसके बाद जो नंबर 2 है उसमें ये कहा गया है कि जो रेजोल्यूशन था वो वैसे ही रहेगा, उसको ऐसे ही बरकरार समझा जाएगा। उसके बाद नंबर 3 में है कि जो आर्टिकल 58 क्लास 1 में जो वज़ीर आज़म साहब जो एडवाइस देते हैं पीएम साहब को और डिसॉल्व कर देते हैं असेंबली को, उसकी जो एक्सप्लेनेशन वो वाज़े है, जब चाहे तब वज़ीर आज़म वो एडवाइस नहीं कर सकता। मसलन अदम एतमाद अगर उसके खिलाफ आ गई है तो उस कंडीशन में वो जो है वो एडवाइस नहीं दे सकता। तो वो जो रिस्ट्रिक्शन है वो एज इट इज़ हैं और जब चाहे तब वज़ीर आज़म ये नहीं कर सकता। फिर जो नंबर 4 में ये बात की गई कि वज़ीर आज़म की तरफ से असेंबली तोड़ने के लिए जो भेजी गई एडवाइस वो गैर कानूनी है, उसकी कोई भी कानूनी हैसियत नहीं है। देन जो नंबर 5 में है कि सदर साहब ने जो असेंबली तोड़ी 3 अप्रैल 2022 को, तो वो आइन के खिलाफ है, उसकी भी कोई भी कानूनी हैसियत जो है वो नहीं होगी और जो असेंबली जैसे फंक्शनल थी वैसे ही रहेगी। देन जो नंबर 6 पे है कि वो सारे अमल और इक़दाम जो रूलिंग के बाद उठाए गए, मसलन जो नई इलेक्शन के बारे में सदर साहब ने जो निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से जो भी इक़दाम उठाए गए और इलेक्शन के हवाले से, उन सारों की कोई भी कानूनी हैसियत नहीं है। ये क्योंकि उस दिन ही 3 अप्रैल को ही जो शार्ट आर्डर, उस दिन जो आर्डर जारी हुआ था उसमें ये सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि जो भी वज़ीर आज़म और सदर साहब की तरफ से जो भी आर्डर जारी होगा वो इस आर्डर से मशरूत होगा। मीन्स उसमें ये बताया गया था कोई भी गैर कानूनी
اقدام نہیں اٹھایا جائے جب تک جو ہے آرڈر نہ آئے اس سو موٹو کا۔ اور جو نمبر 7 ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم، وفاقی وزراء، مملکتی وزراء، ایڈوائزرز، یہ سارے جو اصل پوزیشن میں جیسے تھے اس کی پوزیشن ریسٹور کی گئی ہے۔ مینس جو حکومت تھی پہلے، جو وزراء تھے وہ ایز اٹ از ابھی وہ وزراء ہوں گے، اور وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم ہوگا، کیونکہ رولنگ جو ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ جب رولنگ انکانسٹیٹیوشنل ہے تو رولنگ سے پہلے جو جس کی پوزیشن تھی اب وہ اس کی دوبارہ ریسٹور ہو گئی ہے، پوزیشن بحال ہو گئی ہے۔ اس کے بعد جو نمبر 8 ہے، اسمبلی کا اجلاس جو بلایا گیا تھا وہ جاری رہے گا۔ مینس جو 20 پہ پھر 25 پہ تو وہ سیشن جو جاری تھا، اس کے بعد جو 8 پہ رکھا گیا تھا عدم اعتماد کا ووٹنگ، تو وہ جو اجلاس ہے وہ ختم نہیں سمجھا جائے گا، وہ ایز اٹ از جاری ہوگا۔ تو نمبر جو 9 ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اسپیکر کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ موجودہ سیشن میں اجلاس بلائے، یا جس کی تاخیر جو ہے وہ سیٹرڈے 9 اپریل 2022 صبح 10:30 بجے کے بعد نہیں ہونی چاہیے۔ اس کا مطلب 10:30 بجے تک، 9 اپریل 2022 10:30 بجے تک یا اس سے پہلے جو ہے وہ کس بھی ٹائم جو ہے وہ اسپیکر صاحب اجلاس بلا سکتا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ نہیں بلا سکتا، پہلے ہی اس کو بلانا ہے ضروری اکارڈنگ ٹو دس آرڈر آف دا سپریم کورٹ۔ دین جو نمبر 10 ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اسپیکر اپنے پاور جو اس کو دیے گئے ہیں آرٹیکل 54 سب کلاس 3 میں، اس کے تحت اجلاس جو ہے 2 صورتوں کے علاوہ ختم نہیں کر سکتا، اور جو 2 صورتیں ہیں اس میں یہ دیا گیا ہے کہ اگر عدم اعتماد پاس نہیں ہوتا، اس کے بعد اگر جو نو کانفیڈنس ووٹ ہے وزیر اعظم کے خلاف وہ اگر پاس نہیں ہوتا تو اس کنڈیشن میں وہ جو ہے سیشن وہ جو ہے وہ ختم کر سکتا ہے۔ اور جو نمبر 2 ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر ریزولوشن پاس ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وزیر اعظم کی الیکشن کے بعد جو ہے وہ اسپیکر سیشن جو چل رہا ہے اس کو ختم کر سکتا ہے اس کے بعد، لیکن ایسا نہیں کہ ریزولوشن نو کانفیڈنس کا پاس ہو جاتا ہے اور پی ایم کا الیکشن نہیں ہوتا اس سے پہلے ہی جو ہے اس کو پروگ کر دے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر نو کانفیڈنس پاس ہوتا ہے، سکسیسفل ہوتا ہے، تو اس کے بعد پرائم منسٹر کی ووٹنگ ہوگی، اس کا الیکشن ہوگا، پرائم منسٹر کی الیکشن کے بعد جو ہے اس سیشن کو پروگ کیا جا سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے نہیں۔ اس کے بعد جو ہے نمبر 11، اگر عدم اعتماد کامیاب ہو جاتا ہے تو وزیر اعظم صاحب کی الیکشن کی جائے گی، یہ ضروری ہے۔ عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد جو کانسٹیٹیوشنل یہ پوزیشن ہے تو اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اور اس پہ الیکشن وہ ہوگی۔ اور نمبر 12 ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اٹارنی جنرل نے سی پی نمبر 2 2022 جو 21/3/2022 پہ اٹارنی جنرل نے یہ یقین دہانی کروائی تھی کہ حکومت کسی کو بھی ووٹ ڈالنے سے نہیں روکے گی، تو وہ اس میں جو ہے وہ لاگو ہوگا، کسی کو بھی ووٹ دینے سے نہیں روکا جائے گا، اور ہر جو ریپرزنٹیٹیو ہے، ہر ایم این اے ہے وہ ووٹ ڈالے گا۔ باقی ہاں یہ جو آرڈر ہے یہ آرٹیکل 63A پر جو ہے وہ اثر انداز نہیں ہوگا۔ اگر ایسا کوئی بندہ ہے جو اپنی پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کرتا ہے، اگر ووٹ اور کسی کو دیتا ہے تو اس کے خلاف جو ہے وہ پارٹی چیئرمین کارروائی کر سکتا ہے، اس کارروائی پر یہ آرڈر جو ہے وہ اثر انداز نہیں ہوگا۔ اس کے بعد جو نمبر 13 لاسٹ ہے تو اس میں کیا کہا گیا ہے کہ the order of the court made in SMC 1 2022 on 3/4/2022 to the following effect that any order by the Prime Minister and the President shall subject to order of this court shall continue to be operative and remain in the field subject to this amplification that it shall apply also to the speaker till the aforesaid actions are completed۔ اب یہ مین جو بات ہے کہ اس میں کہا گیا ہے کہ جو اوپر ہر چیز جو دی گئی ہے، جو آرڈر میں دیا گیا ہے، یہ ہر چیز مکمل نہ ہونے تک یہ جو ہے سیم جو سینٹینس یہ سیم جو ہے وہ سبجیکٹ لاگو ہوگا اسپیکر پر۔ اب یہ ہے کہ اینی آرڈر بائی دا اسپیکر شیل بی سبجیکٹ ٹو دا آرڈر آف دس کورٹ۔ اب جو ہے وہ کیا ہوگا، اسپیکر کو یہ جو بھی بات کہی گئی ہے یہ کرنی ہے، جب یہ کمپلیٹ ہو جائے تب تک جو ہے وہ یہ آرڈر ہر آرڈر اسپیکر کا وہ مشروط ہوگا اس آرڈر سے۔ اٹ مینس اب جو ہے وہ ہدایت جو بھی دی گئی ہے اسپیکر صاحب کو، وہ کیا کرے گا، اسپیکر بھائی اسمبلی کو بلائے گا 9 تاریخ 10:30 سے پہلے یا 10:30 پہ، اور ووٹنگ کرائے گا عدم اعتماد کی۔ عدم اعتماد میں اگر
کامیاب ہو جاتی ہے عدم اعتماد تو پھر پی ایم کی جو ہے وہ الیکشن کروائے گا. الیکشن کروانے کے بعد جو ہے وہ حکم جو بھی اگر آئے گا وزیر اعظم ہوگا وہ اپنی جو ہے وہ کابینہ بنائے گا. اگر عدم اعتماد وہ کامیاب نہیں ہوتی تو پھر سیدھی سی بات ہے پہلے جو حکومت تھی وہ ایز اٹ از رہے گی. پھر جو بھی حکومت چاہے وہ آگے جو ہے وہ اقدام لیکن آئین کے تحت وہ اٹھا سکتی ہے. تو یہ شارٹ آرڈر تھا جو جاری کیا گیا ہے 7 اپریل 2022 کو. اب اس کا جو ڈیٹیلڈ جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ جاری کیا جائے گا. تو یہ شارٹ آرڈر جس میں ٹوٹل جو 13 پوائنٹس تھی شارٹ آرڈر کی جو ہم نے آپ تک پہنچائی.